کہیں پہ کسی نے بولا کہ اس کی جگہ تو لڑکے کو ہی لے لیتے، کسی نے لکھا کہ ٹرانسجینڈر لے لیا کیا، ارے اس لڑکی کے ساتھ ایسا کیا ہو گیا کہ اس کے بال کٹ گئے، نشوں میں تو نہیں لگ گئی کہ بال کٹوا دیے اس نے۔ میرا نام صحیفہ جبا خٹک ہے اور میں 26 سال کی ہوں اور مجھے انڈسٹری میں تقریباً 3.5-4 سال ہو گئے۔ تو سب سے پہلے تو یہ سننے کو ملا، ارے بال کٹوا دیے کام نہیں ملے گا، تمہیں نہیں پتا لون کے لیے جو لڑکیاں چاہیے ہوتی ہیں، لمبے بالوں والی چاہیے ہوتی ہیں، بال کٹواتی تو کام تو نہیں۔ تو میں تو بیٹھ گئی گھر پہ، میں نے کہا بھائی یہ تو کریئر ختم، یہ میں نے کیا کر لیا۔ جب میں گاڑی چلاتی تھی تو لوگوں کو لگتا تھا عورت نہیں ہے، کوئی آدمی گاڑی چلا رہا ہے، پولیس والے روک لیتے تھے۔ پھر جب میں قریب شیشہ نیچے کرتی تو کہتے تھے وہ اچھا آپ ہیں۔ ایئرپورٹس پہ مجھے لیڈیز سیکشن سے نہیں جانے دیتے تھے، مجھے کہتے تھے جینٹس سے جائیں کیونکہ ان کو لگتا تھا میں آدمی ہوں۔ تو میں کہتی تھی کہ کیسے مشکل ہو سکتا ہے یہ آئیڈینٹیفائی کرنا کہ ایک عورت اور مرد میں کیا فرق ہے، ایک بالوں سے ہی کیوں، ایکٹر کی پہچان اس کی ایکٹنگ سے ہونی چاہیے۔ آر پیپل وانٹ ٹو سی اس ان گڈ شلوار قمیض اینڈ دوپٹہ اینڈ لانگ ہیئر اینڈ ستی ساوتری گھر کی پیاری لڑکی، نہ کہ بال کتنے لمبے ہیں، آنکھیں نیلی ہیں یا گوری ہے یا کالی ہے، پیاری ہے یا ماٹھی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور اگر میرے چہرے پہ ایکنی آ رہی ہے تو مجھے ٹی وی پہ دکھانا چاہیے کہ یہ ایکنی ہے، دس از دا پارٹ آف می، دس از دا ریئل می۔ بالوں کا مجھے بہت بڑا دکھ ہے کہ مجھے پھر سے بڑھانے پڑے۔ اگر میرے پاس ابھی بھی چوائس ہو تو میں نہ کروں، اور اگر میرے پاس ابھی بھی چوائس ہو کہ میں واپس اپنے ویسے ہی بال کٹوا دوں تو میں بالکل کٹوا دوں۔